آپ میں سے کون یہ چاہتے ہیں کہ انتقال کے بعد، مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو سلامتی سے ڈائریکٹ جنت میں بھیج دے گے؟ کون یہ چاہتا ہے؟ ماشاءاللہ، ہاتھ رکھ دو. تو میں آپ کو ایک کام بتلاتا ہوں، چھوٹا سا، کرو گے؟ کب تک کرو گے؟ زندگی کی آخری نماز تک کرو گے وہ کام؟ وہ کام میرا اپنا بتایا ہوا نہیں ہے، ہمارے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا حاصل اور خلاصہ ہے کہ جو مسلمان ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کو مرنے کے بعد سلامتی سے جنت میں داخل فرمائیں گے. جو مسلمان، چاہے بچہ ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، عورت ہو، مرد ہو، کوئی بھی ہو، ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو مرنے کے بعد سیدھا جنت میں داخلہ عطا فرمائیں گے. لہذا ابھی اللہ کے گھر میں بیٹھ کے نیت کر لو کہ زندگی کی آخری نماز تک انشاءاللہ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھیں گے. اور ابھی ہم نے اللہ کی توفیق سے عصر کی نماز